اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام حسن بن رئیس آج میں ایک نئے ویڈیو ٹیوٹوریل کے ساتھ حاضر ہوں آپ سب کے ساتھ میں آپ کو سکھانے جا رہا ہوں آج اپنے ڈیسک ٹاپ ٹیوٹوریل کیسے بنائیں اب سب سے پہلے آپ کے کی بورڈ میں بٹنز ہیں ایک بٹن آپ کو نظر آ رہا ہوگا پرنٹ اسکرین سسٹم ریکوائرمنٹ آپ اس کو پریس کریں پریس کرنے کے بعد آپ کوئی بھی اپنا پینٹ سافٹ ویئر کھولیں فار ایگزامپل جیسے میرے پاس پینٹ ڈاٹ نیٹ ہے میں نے اس کو اوپن کیا ویٹ کریں جب تک یہ اوپن ہو رہا ہے آپ کے ہارڈ ہو فوٹو شاپ ہو پینٹ ہو مائکروسافٹ کا آپ ایکسس آل پروگرام ایسسریز سے جا کے آپ پینٹ بھی یوز کر سکتے ہیں جو کہ بیسک پروگرام ہے یہاں پہ آنے کے بعد آپ کنٹرول وی پریس کریں آپ کا ڈیسک ٹاپ یہاں پہ آ جائے گا صحیح ہے اس کو کرنے کے بعد آپ اس کو سیو کر دیں کوئی بھی نام دے دیں ٹرکی ڈیسک ٹاپ یہاں سے اس کو جے پی ای جی کر لیں اس کی کوالٹی اچھی ہوگی سیو کر دیں آپ اس کو کوالٹی یہاں سے انکریز کر لیں جیسے اوکے کریں ریس آپ کی سیو ہو گئی ہے اب آپ نے جہاں سیو کری ہے اس امیج کو وہاں سے جا کے کھولیں فار ایگزامپل میری سیو ہوئی ہے ادھر اب آپ اس پہ لیفٹ رائٹ کلک کریں تو سیٹ ایز ڈیسک ٹاپ بیک گراؤنڈ پہ کلک کریں یہاں سے کلک کریں شو ڈیسک ٹاپ آئیکن پہ کلک کر دیں صحیح ہے اب کوئی بھی آپ کے آئیکن کو ایکسیس کرنا چاہے تو کر ہی نہیں سکتا آج کے لیے اتنا ہی ملتے ہیں اگلے ٹیوٹوریل میں تب تک کے لیے اللہ حافظ